جہنم کے بارے میں اگر بات کریں دیکھیں اگر ہم اللہ سے ملاقات کی بات کریں کیا کیا ہمارے گناہوں کے بارے میں وضاحت ہوگی آخرت کے دن اللہ ہماری حفاظت کرے نہ ہم کو وہ موقع ہی نہ آئے ہم کو اللہ سبحان تعالیٰ بغیر حساب کتاب کے جنت میں ڈال دیجیے اللہ وہ موقع ہی نہ آئے ہم کے اللہ ہم کو سوالات کرے نہ اللہ اگر اس کے اوپر ہم بات کرنے بیٹھ جائیں تو سینکڑوں احادیث مل جائیں گے میری بہنوں بے شمار قرآن کے آیتے جہاں اللہ ہم کو سوال کر رہے ہیں لیکن آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحان تعالیٰ نے جہنم کے تعلق سے کیا کہا اور جب جہنم ان کے سامنے پیش کی جائے گی جہنم انسانوں کے سامنے لائی جائے گی آپ جانتے ہیں کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں کی تفسیر میں بتایا کہ جہنم کو فرشتوں نے ست ستر ہزار رسیوں سے پکڑا ہوا ہے کتنی رسیا ستر ہزار بڑی بڑی موٹی موٹی رسیوں سے پکڑا ہوا ہے اور ان ستر ہزار رسیوں کو یعنی ستر ہزار جو رسیاں ہیں ان کی ہر ایک رسی کو ستر ستر ہزار فرشتے پکڑے ہوئے ہیں کیوں پکڑے ہوئے ہیں کیونکہ جہنم دور سے جب دیکھ رہی ہے گنہگاروں کو جو تمام میدان محشر میں بندے اللہ کے کھڑے ہونے والے ہیں جب دیکھے گی دور سے تو بھوک کے مارے دبوش نہیں جائے گی انسان پہلی بار جب جائے گی انسانوں کو نگلنے جب آگے بڑھے گی فرشتے اس کو پکڑ لیں گے دوسری بار کرنے جائے گی فرشتے پکڑ لیں گے تیسری بار جہنم نگل ہی لے گی لوگوں کو یاد رکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا وَتَّقُ تکنار جہنم سے ڈرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے چہرے کو پھیر لیا صحابہ اس خدر پریشان ہو گئے کہ شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوزر کی آگ کو دیکھ رہے ہیں دوسری بار پلٹے اور کہے وَتَّقُ تکنار جہنم کی آگ سے ڈرو اور پھر چہرے کو نیچے کر لیا پھر اپنے چہرے مبارکہ کو اٹھایا اور کہا وَتَّقُ تکنار جہنم سے ڈرو اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ خواہ ایک آدھے کھجور سے ہی صحیح اور اگر تمہارے پاس آدھا کھجور نہیں ہے ایک اچھی بولی کے ذریعے جہنم کی آگ سے بچاؤ میں پوچھتی ہوں کیا ہماری اوقات آدھے کھجور کی اتنی ہے میری بہنوں کیا کچھ نہیں ہے ہمارے پاس کیوں ہم اللہ کو راضی کرنے اس جہنم کی آگ سے بچنے اپنے آپ کو نہیں بچاتے جہنم کے بارے میں آپ دیکھیں گے جہنم میں کیا کیا رہے گا جہنمیوں کے لیے ابھی تو ہم جہنم کے بارے میں بات نہیں کر رہے ہیں. صرف جہنم کو پیش کیا گیا اس کی بات کر رہے ہیں جہنم میں کیا ہوگا جو شخص جہنمی ہے اس کو تو ڈال دیا جائے گا اللہ سبحانہ تعالی سورہ انام کی آیت نمبر ٹوینٹی سیون میں ستائیس میں اللہ سبحان تعالیٰ ان اللہ کے بندوں کی بات کر رہے ہیں کہ جن کو جہنم میں نہیں ڈالا گیا جہنم کے باہر ٹھہر کر صرف جہنم میں کو دیکھنے کا اللہ نے موقع دیا ہے اب جانتے ہیں وہ لوگ کیا کہیں گے جہنم کو دیکھ کر جب تک کہ وہ جہنم کی کسی غذا کو انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا انہوں نے کچھ نہیں کھایا جہنم کا جہنم کا ایک جو آپ کا شولہ ہے ان پر نہیں گرا اور اللہ نے سورہ انام میں کہا کہ وہ اس جہنم کو دیکھ کر کہیں گے اے اللہ ہم اس سے پناہ مانگتے ہیں اے اللہ سبحانہ و تعالی کی ہم اللہ ہم کو ایک زندگی دے دیجئے تاکہ ہم کچھ اچھا ہی کر کر آ جائے اور اب اس جہنم کے اوپر تھوڑی اگر ہم بات کر لیں دیکھیے ہوتا کیا ہے ہم ایمان کی اگر بات کریں ایمان بڑھتا بڑھتا ہے اور گھٹتا ہے جنت کے بارے میں بھی جاننا ہے جہنم کے بھی بارے میں جاننا ہے تو ان دونوں باتوں کو اگر ہم سمیٹ لیں تو پہلے جنت جہنم کے بارے میں معلوم کر لیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم کے بارے میں بتایا کہ جہنم میں کیا ملے گا کھانے کو ان فی شجرت زخوم زخوم کا درخت ہوگا کاٹے دار درخت جس کا میوہ اگر تم کھا لو تو پیٹ کی انتڑیوں کو کاٹ دے گا کمیم دیا جائے گا کھولتا ہوا پانی اس کے اوپر پیئیں گے جلد پوری جل جائے گی اندر جو پیٹ کے اندر جو کچھ ہے وہ سب پھگل کر باہر آ جائے گا اور پھر آگ کے کپڑے ہوں گے آگ کا بچھونا ہوگا جس پر سونا ہے تم کو اللہ نے خرآن میں کہا ہے آگ کے کپڑے ہوں گے کھانے کو کیا ملے گا یہی ملے گا پینے کو کیا ملے گا یہی ملے گا اور اللہ نے کہا ج... اور ان کو ہم لوہے کے بڑے بڑے سیخوں سے مارنے لگائیں گے جہنم میں اللہ نے کہا کہ جیسے ہی وہ اس تکلیف سے بچ کر کہیں جانے کی کوشش کریں گے پھر ان کو بلا کر بار بار عذاب دیا جائے گا جب اس حالت میں جہنم میں انسان رہیں گے اللہ ہماری عبادت کیجیے اللہ سبحان تعالیٰ نے قرآن میں بتایا کہ کیسے جہنمی اللہ کو پکاریں گے اللہ نے قرآن میں کہا کہ جہنمی اللہ کو پکاریں گے اللہ سبحانہ تعالی الرحمن الرحیم کہیں گے کیا تم کو یہ آیات نہیں سنائی گئی تھی کیا تم کو نہیں بتایا گیا تھا کہ اللہ کے ایک رسول ہے تم کو یہ آیات نہیں بتائی گئی تھی تو رہو اس جہنم میں ولا تکلمون اور مجھ سے بات مت کرو سوچئے میری بہنوں اللہ ہم سے بات نہیں کریں گے تو کیا ہو جائے گا آخرت وہ زندگی جہاں موت آنے ہی نہیں والی ہے تو انسان پہلے اللہ کے پاس جا کر دعا کرے جہنم سے اللہ کو دعا کرے گا اللہ سبحان تعالیٰ کہیں گے کہ ہمیشہ اسی میں رہو دوسری گزارش آپ جانتے کس سے کرے گا جہنم کے داروگا سے مالک جس کا نام ہے گیٹ کیپر آف جہنم آف ہیل اس سے گزارش کرے گا اللہ نے قرآن میں کہا ہے یا مالک اے جہنم کے داروغا اللہ سے گزارش کرو کہ ہم پر یہ جو عذاب ہو رہا ہے اللہ اس کو کم کر دے جہنم کا داروگا بھی کہے گا اے اللہ کے بندے کیا تم کو اللہ کی آیات نہیں بتائی گئی تھی تو اب رہو اس کے اندر ہمیشہ کے لیے تو پہلا اٹمپٹ کہاں پر ہوا اللہ سے دعا کی دوسری بار مالک سے کہا کہ تم اللہ سے ہمارے لیے دعا کر لو مالک نے وہی کہہ دیا کون ہے مالک جہنم کا داروں کا گیٹ کیپر تیسری گزارش کریں گے کس سے جہنم کے دوسرے ملائکہ کا دوسرے اینجل سے کریں گے اے اللہ کے فرشتوں اللہ سے دعا کر آپ کیا دعا کریں گے آپ جانتے ہیں ایک دن کے لیے ہی صحیح ہم پر عذاب کم کر دے ایک دن خالی دینا فیا آبادہ ہمارے ہمیشہ کے لیے تو جہنم میں رہنا ہے ہم کو ایک دن کم کر دے ان کے پاس بھی کوئی مدد نہیں آئے گی چوتھی کوشش کہاں کریں گے آپ جانتے ہیں یہ جاننا ہمارے لیے کیوں ضروری ہے یہ جب آئے تو آپ کو سنوں گی آپ کو سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ چوتھی کوشش کریں گے نہ اللہ کو پکاریں گے نہ مالک جو جہنم کا داروگا ہے اس کو بلائیں گے نہ جہنم کے دوسرے جو اللہ کے ملائکہ ہے ان کو پکاریں گے بلکہ اللہ نے فرمایا سوریہ آراف کی آیت نمبر پچاس میں اللہ نے فرمایا ونادا اصحاب النار اصحاب الجنہ نادا ندا ہم نام رکھتے ہیں لڑکیوں کا ندا یعنی پکارنا ونادا اور پکاریں گے اصحاب النار دوزخ کے جو لوگ ہیں جہنمی جو ہیں یہ پکاریں گے اصحاب الجنہ کو میری بہنوں اس آیت کو سنتے وقت آپ ایک ہی چیز کو ذہن میں رکھیے کیا ہم اصحاب النار میں سے ہیں یا اصحاب الجنہ میں سے ہیں اصحاب النار والے اصحاب الجنہ کو پکاریں گے اور کہیں گے ان ان او رزقكم اللہ اے اصحاب جنہ آپ کو اللہ نے جو کچھ پانی دیا ہے جو کچھ غذا اللہ نے دی ہے تھوڑی ہم کو دے دیجیے جواب کیا آئے گا کالو اور وہ لوگ کہیں گے ان یہ دو بھی چیزیں تم پر حرام کر دی گئی ہے کیونکہ تم کافرین میں سے ہو ہو سکتا ہے یہ لفظ کافرین سن کر آپ کو آئے گا تو ماشاءاللہ ہم تو مسلمان ہیں ہمارے لیے جہنم نہیں ہے سن لیجیے آیت نمبر ففٹی ون اکاون میں اللہ نے کہا یہ کافرین کیسے لوگ ہوتے ہیں اللہ دین لا جو دین کو مذاق بنا دیتے ہیں دین کو ایک ڈسٹریکشن سمجھتے ہیں کہ کی کیا بھائی ہر بار میں روڑا آ جاتا ہے ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں سو حرام ہے کچھ انجوائمنٹ کرنا چاہتے ہیں حجاب پہن لو کچھ کرنا چاہتے ہیں محرم مہر غیر محرم کی بات کر لیتے ہیں تو یہ ڈسٹریکشن ہے ہمارے لیے مذاق بنا دیا گیا ہے اسلام کا اللہ نے کہا اللہ و لا جو دین کا مزاق بنا دیتے ہیں دین کو ایک روڑا سمجھتے ہیں اور اس دنیا کی زندگی کو وغیرہ دنیا والا اور دنیا کی زندگی نے ان کو بھٹکا دیا ہے آخرت کی زندگی سے دور کر دیا ہے اللہ کہیں گے کہ جس طرح یہ لوگ مجھے اس دنیا میں بھول چکے آخرت میں میں ان کو بھول چاہوں گا جہنم وہ چیز ہے میری بہن بندہ ہر بار کوشش کرے گا نکلنے کی ہر بار کوشش کرے گا سوچئے اب ہم کون سی جگہ ہیں ہم اصحاب النار بن کر اصحاب الجنہ کو پکاریں گے یا اصحاب الجنہ بن کر اصحاب النار کو جواب دیں گے یہ ہمارے ہاتھ میں ہے جہنم کی اگر بات ہم کرتے چلے جائیں پھر کافی آیتیں ہم کو ملتی ہیں اس جہنم کے بارے میں آگے اللہ سبحانہ تعالی نے الفجر میں کہا یوما اس دن کا جو عذاب ہے جہنم کا جو عذاب ہے یہ بڑا سخت عذاب ہے اس کی پکڑ جو ہے یہ بڑی سخت پکڑ ہے جہنم کا بہت زیادہ تفصیل میں آپ کو بے شمار قرآن حدیث کی آپ کو علم مل جائے گا لیکن مختصر میں یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے ذہنوں سے میں اپنے ذہن سے آپ اپنے ذہن سے اس بات کو نکال دیجئے کہ میں تو مسلمان ہوں جہنم میں میں نہیں جانے والی ہوں اسب اللہ